وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود کی گلبرگ آمد، گرو مانگٹ روڈ یو سی 201 کے دفتر کی افتتاحی تقریب میں شرکت، چیئرمین پی ایچ اے یاسر گیلانی بھی اس موقع پر موجود۔ وفاقی وزیر تعلیم نے کہا کہ ہمارا لیڈر نیک نیت انسان ہے جو عوام کے پیسے کی ہر طرح سے حفاظت کر رہے ہیں۔ جن کے گرد احتساب کا گھیرا تنگ ہے وہ باتیں تو بنائیں گے، ہماری کوشش ہے کہ یکساں تعلیمی نظام رائج کیا جائے۔ اربوں روپے جو ہیں مختلف طریقوں سے بنائے اور اربوں روپے جو ہیں وہ ملک سے باہر بھیجے اور باہر جدادیں بنائیں، ان سب کا حساب بھی ہوگا، ان کا سب کا احتساب بھی ہوگا، اور انشاءاللہ وہ وقت زیادہ دور نہیں ہے۔ یاسر گیلانی کا کہنا تھا چیزوں کو سسٹم میں لا رہے ہیں، جلد ماحول بہتر ہوگا، شہر میں پھلدار درخت بھی لگائے جا رہے ہیں۔ تین ہفتوں سے ہماری ٹیم مسلسل کام کر رہی ہے۔ وفاقی وزیر تعلیم کا مزید کہنا تھا کہ مشکل حالات کا کامیابی سے سامنا کرنے سے ہی قومیں بنتی ہیں۔ کیمرہ مین سلمان راجہ کے ساتھ حسام اجمل، لاہور نیوز۔